خیرمقدمہ آپ کا بریک کے بعد، تو ریاست کی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کی صدارت میں آج جموں توی رائل سپرنگ گاف کورس کی گورننگ باڈی کا ایک اہم میٹنگ بھی آج منعقد ہوئی، اور میٹنگ میں محکمہ سیاحت کی وزیر مملکت پریا سیٹھی اور ریاستی چیف سیکٹری بھی موجود رہے۔ وزیر اعلیٰ نے یہاں افسران کو ریاست میں موجودہ گاف کورسز کی تشہیر کرنے کی ہدایت دی، اور وزیر اعلیٰ نے بتایا کہ گاف کورسز وادی کی سیاحت کو بڑھاوا دینے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔